تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ دوستو، آج ہم آپ کی خدمت میں انگور کا مربع بنانے کا طریقہ پیش کریں گے۔ آپ ادھ پکے بڑے انگور 1 کلو لے لیں، چینی 1 کلو، چینی کا شیرہ بنائیں اور اس میں انگور پکا کر محفوظ کر لیں۔ نہایت ہی مقوی با مربع انگور تیار ہے۔